یہ بنگش کانونی کے رہائشی ہیں اور یہ اپنی آبا و اجداد کی جو قبریں ہیں وہ خراب ہو گئی تھیں، وہ ٹھیک کروانے کے لیے آئے ہیں اور ان سے قبرستان کے حوالے سے پوچھتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دیکھیں جی، ہم تو ادھر آئے ہیں، یہ جو قبریں شبریں ہماری جو خراب ہو گئی ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے، اور میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ انتظامیہ کے حوالے سے میں جو بات کروں گا کہ یہاں پہ انتظام جو ہے یہ بہت غلط ہے۔ غلط یہ ہے کہ یہاں پہ ہر صبح کے ٹائم پہ جب ہم دعا بھی کرنے آتے ہیں، یہاں پہ پوڑریوں کا ایک لشکر پورا ہوتا ہے، ہر پوڑریوں نے ایک ایک دو دو قبریں انہوں نے اپنے قبضے میں لی ہوتی ہیں، اور جہاں پہ بیٹھتے ہیں وہاں پہ پیشاب بھی کر دیتے ہیں، گند بھی کر دیتے ہیں۔ لہٰذا برائے مہربانی میری ریکویسٹ ہے کہ ان سے کوئی انتظامیہ سے کہ مہربانی کریں کہ اس کے بارے میں کوئی خیال کریں۔ یہ قبرستان ہے، یہاں پہ دیکھو اللہ اور اللہ کے رسول کے جو بھی ماننے والے ہیں سب نے مرنا ہے، سب نے ادھر آنا ہے، تو ہر ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہمارے یہ سب قوم کا ایک فرض ہے۔ کوئی نشہ کس طرح لگا ہے سر جی؟ بس اسکول ٹائم پہ اسکول پڑھتے تھے، ٹھیک ہے، یہاں پہ باہر پہ مال کو دیکھتے تھے، ہر آدمی یوز کرتا تھا، ٹھیک ہے، سمجھ نہیں آئی، دکاندار بھی سگریٹ وغیرہ فروش کر رہے ہیں، چھوٹے بچوں کو بھی سگریٹ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، سگریٹ پیتے پیتے اس طرح آگے بڑھ گئے ہیں، اور آج دیکھیں میں پوڈری ہو چکا ہوں، پوڈر کی لات مجھے لگ گئی، ایسا نشہ کہ جو نشہ کبھی بھی انسان نہیں چھوڑ سکتا، اگر غیرت کا ہی تو چھوڑ بھی سکتا ہے، کتنی مرتبہ کوشش کی ہے، لیکن پھر یہی معاشرے کو دیکھتے ہیں، آگے پیچھے باہر گھروں سے باہر نکلتے ہیں، پھر ہمیں اس چیز کی طلب ہوتی ہے، جسم کو درد ہوتا ہے، اور اس کی آپ کو پتہ ہی ہے کتنے جرثیم ہوتے ہیں، کتنی تکلیفیں ہوتی ہیں، پولیس والے ادھر آتے ہیں، بیچنے والے ہوتے ہیں، انہیں دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ کتنے بہن بھائی ہو؟ ہم دو بہن بھائی ہیں، میرے چھوٹا ایک بھائی ہے، اور ایک میں سب سے بڑا بھائی ہوں، اب گھر میں والد صاحب میرے اب بزرگ ہو گئے ہیں، وہ کسی کام کے نہیں ہیں۔ ایک دوست تھا، اس نے لگایا تھا، تو وہ خود تو پیتا تھا، ہمیں بھی اللہ کی اس نے لگایا نہیں، اس کے پاس بیٹھو تھا، ایک دن اس نے بولا یہ لگاؤ، چرس چھوڑو، چرس اچھی چیز نہیں ہے، یہ بھی اس کا بھی نشہ لو۔ اس نے ایک دن چیک کرایا، ہم نے پیا بیٹھ کے، دو تین دوست تھے، ہم نے پیا گٹھے ہو کے، پھر کرتے کرتے مہینہ گزر گیا، دو مہینے، تین مہینے، چار مہینے، کم سے کم چھ ماہ گزرے ہیں، تو وہ باہر نکل گیا، باہر چلا گیا، تو بس ہم اس ضلالت میں بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ کیا ہوٹل میں ہوتا ہے نا، کہتا یار آج کے بعد نہیں کروں گا، جب کل ہوتی ہے نا، کل ہوتی ہے تو جب جسم ٹوٹتا ہے نا بندہ، کہتا ہو یار چلو آج لگا لیتے ہوں، کل نہیں پیوں گا، پھر وہی صاحب جسم کو جب درد ہوتا ہے نا، اگر بندہ جب دل سے چھوڑے نا، دل سے غیرت کر لے میں نے چھوڑنے ہی چھوڑنے، پھر انشاءاللہ اللہ پاک بھی بولتا ہے تم میرے سے ایک بار معافی مانگ، میں تمہیں معاف کرنے والا ہوں۔ تو کتنے عرصے سے آپ پی رہے ہیں؟ مجھے 3 سال ہو گئے یہاں پہ پی رہے ہیں جی بھائی۔ تو ابھی آپ کا علاج ہو تو آپ چھوڑ دیں گے؟ انشاءاللہ چھوڑیں گے، کیوں نہیں چھوڑیں گے، اللہ کے حکم کے ساتھ۔ تو اس سے پہلے کیا کام کرتے تھے آپ؟ میں پینچروں کا کام کرتا تھا، دکان تھی اپنی، ٹائروں کی دکان تھی۔ سر یہ بس ایک دوست تھا، اس نے مجھے لگوا دیا اس قوم پہ، تو ابھی یہ چھوڑنا چاہتا ہوں، برا یہ جو علاج کے لیے پیسے بھی نہیں ہیں، کوئی سسٹم ہی نہیں ہے ایسا کہ میں آگے کچھ کر سکوں، اپنے چھوٹے بچے ہیں بلکہ۔ کتنے عرصے سے آپ یہ ہیرون پی رہے ہیں؟ یہ تقریباً میں 2014 میں شروع کیا۔ تو کیوں، مطلب کیا اس میں ہیرون کیا ملتا آپ کو؟ بس جی کوئی اپنے، میں مزدوری۔ نشہ کیوں کرتے ہیں؟ نشہ بس لگ گیا ہوں جی، بس اس پہ تھوڑا سا بس سلپ ہو گیا ہوں۔ اچھا کیا آپ نشہ چھوڑنا چاہتے ہیں؟ بالکل، آپ کو بول رہے ہیں کہ بس آپ کو یہی بولی ہے بات۔ تو ابھی آپ کوئی کام کرتے ہیں؟ آپ چنکی چلاتے ہیں، چاند گاڑی۔ اچھا تو یہ نشے کی لت آپ کو کیسے لگی تھی؟ بس ویسے ہی عشق کے ٹرک میں لگ گئے ہیں، ویسے کول نہیں مارنے، اللہ کو جان دینی ہے، دیکھو بات وہ کروں، کہتے ہیں نا ایک چھوٹی سی بات کرتے ہیں، یہ شعر ہے ادھر لکھا ہوا ہے کہ پھل پاواں چنیاں تے قبر تے لکھ ویسا ساڈا کوئی نہیں ہے دنیا میں۔ Thank you.
سر یہ ہے کہ تھانے کا کردار اس طرح ہے کہ پہلے بہت تھی یہ، ابھی کافی کم ہو گئے. پہلے تو اتنا تھا کہ سر عام بک رہا تھا، یہ جوا اڈا، جوئے کا اڈا بنا ہوا تھا، سارے جوئے کھیل رہے تھے. دوسرا پاؤڈر چرس یہ عام تھی. ابھی جو ہے نا کم از کم بھی یہ تین چار مہینوں میں بالکل کم ہو گئی ہے. پاؤڈری بھی ایک تو نظر نہیں آتے، دوسرا جوا خانے کے اڈے بھی ختم ہو گئے. ایندھن وغیرہ جو سپلائی کرنے والے لوگ ہیں، ان کیا ان کے خلاف پولیس ایکشن لیتی ہے؟ جی لی ہے جی، لازمی لی ہے، کیونکہ ہمارے سامنے جو 10 سے 15 انہوں نے پکڑے ہیں، کیونکہ ہم ملے کے ہیں نا، ہمیں پتہ ہے 10 کے 15 ہمارے سامنے انہوں نے پکڑ کے لائے ہیں اور ابھی تک وہ باہر نہیں آئے. اچھا تو ابھی ان کو کون پھر دے کے جاتا ہے؟ ان کو تو سپلائی یہ نہیں پتہ ہے کہ ان کے بیگ سے کدھر سے سپلائی ہو رہی ہے، لیکن بارڈر پہ آپ کو پتہ ہے بارڈروں سے سپلائی ہو رہا ہے سارا مال. تو ادھر تو پاکستان میں جو ہے نا بارڈروں سے آئے گا تو اندر آتا ہے، لازمی حکومت اگر بارڈر بند کر دے، سیل کر دے، تو پھر لازمی باتیں ختم ہو جائیں گی. ہوتی ہے پولیس ایکشن لیتی ہے؟ جی بالکل، بہت ایکشن لیتی ہے. یہ کتنی دفعہ یہاں ریٹیں پڑی ہیں، اب تو بہت زیادہ کمی ہو گئی ہے. پہلے تو بہت زیادہ منشیات بکری تھی یہاں، بہت زیادہ ناجائز فروش تھے ادھر، بہت زیادہ کم ہو گئے ہیں یہاں پہ. ڈاکٹر نیاز اکمل صاحب، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں کیا نشے کے جو عادی لوگ ہوتے ہیں ان کا علاج؟ ایک مکمل طریقہ علاج ہے اور ہر شعبے میں رہنمائی کرتا ہے. اور یہ جو منشیات کے حوالے سے آپ نے ایک بڑا برننگ ایشو اسے کیا ہے، اور یہ بہت اچھی آپ کی کاوش ہے، اور اس میں بڑے ادارے انوالو ہوتے ہیں. اگر حکومت اور اس کے ادارے جو ہیں وہ سنسیئر ہوں تو یہ منشیات کے جو ہے پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے. ہومیوپیتھی جو ہے یہ خدمت کرتی ہے، لیکن یہ لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے کہ جس نے نشہ چھوڑ دیا اس کو موشن لگ جائیں گے، اس کے اعصابی پرابلم ہو جائیں گے، اس کو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. اس لیے اس میں خوف ہوتا ہے کہ اگر میں نے اس کو چھوڑا تو میں مسائل کا شکار ہو جاؤں گا. اس لیے ہومیوپیتھی جو ہے یہ اس کی خدمت کرتی ہے. اس میں کوئی کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں دوائیوں کا. اور دوسرا ہے کہ جو منشیات کا استعمال کرتے ہیں ان پہ بھی کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتے. ان میں خوف ہوتا ہے موشن لگ جائیں گے، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. آہستہ آہستہ بتدریج یہ اس لعنت سے جان چھوٹ جاتی ہے. اس لیے حکومت کو ان چیزوں پہ توجہ دینی چاہیے. میرا فرید ہومیوپیتھک کلینک اینڈ ریسرچ سینٹر کے نام سے یہ کلینک ہے. یہاں مختلف دوسری بیماریوں کے علاوہ اس پہ بھی توجہ دی جاتی ہے. تو ناظرین آئندہ کسی نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ.